تمام روحانی امراض اور مسائل کے حل کے لیے پیر محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وحدہ، والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا معصوم بعدہ، اما بعد، محترم بھائیو اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زمین و آسمان کے اندر ہلچل مچا دینے والی ایک مبارک آیت ہے، جس سے ہوائیں تھم گئی، زمین ساکن ہو گئی، فرشتوں کے اندر ہلچل مچ گئی اور پوری زمینوں کے اندر اور آسمانوں کے اندر ہلچل مچ گئی۔ کیونکہ اللہ رب العزت کا جو پاک کلام ہے، اس کا جب جیسے جیسے نزول ہوا تو ہر مبارک آیت، ہر مبارک سورہ کی ایک اپنی شان ہے، اور ہر آیت اور ہر سورت کا ایک شان نزول ہے کہ کون سی آیت کس موقع پر نازل ہوئی، کس کام کے لیے نازل ہوئی، اس کے اندر کون سے احکامات تھے، کس کے جواب کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے کلام کو نازل فرمایا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر کے اوپر، اور سب سے بڑے مقرب فرشتے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کے ذریعے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک دل کے اوپر نازل فرمایا۔ یہ اللہ کا کلام وہ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اگر ہم اس کلام کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو پہاڑ خشیت الہی سے، اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ پہاڑوں نے، زمینوں نے، آسمانوں نے اللہ کے کلام کو اٹھانے سے انکار کر دیا، وہ اس قابل نہ تھے کہ وہ اللہ کے کلام کو اٹھا سکیں، اور انسان نے اللہ کے کلام کو لینے کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا۔ یہ بھی اللہ رب العزت کا خاص فضل و کرم، انعام، اکرام اور احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے بندوں میں سے خاص بندوں کو چنا اپنے کلام کے لیے، اور پھر اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات بابرکات کے اوپر، ان کے قلب اطہر کے اوپر اپنے کلام کو نازل فرمایا۔ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر جب وحی کا نزول ہوتا تھا، جب اللہ رب العزت کا کلام لے کر حضرت جبرائیل امین علیہ السلام میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر وحی کے نزول کے ساتھ آتے تھے، یعنی وحی کا جب نزول ہوتا تھا میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب اطہر کے اوپر، جب اللہ کا کلام نازل ہوتا تھا، تو احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ اتنا بوجھ ہوتا تھا کہ اگر اونٹنی کے اوپر آپ علیہ الصلاۃ والسلام تشریف فرما ہو تو اونٹنی اس بوجھ سے دب جائے نیچے۔ کئی بار ایسا ہوا، جیسے اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی گود میں میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا سر مبارک تھا اور اللہ کی وحی اور اللہ کا کلام نازل ہوا، تو اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ اتنا بوجھ تھا کہ مجھے خوف محسوس ہوا کہ میری ران کی ہڈی نہ ٹوٹ جائے۔ یہ اللہ کا پاک کلام ہے جس کو اللہ رب العزت نے بتدریج آہستہ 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 23 سالوں میں نازل فرمایا۔ اس کی ہر مبارک سورہ اور ہر مبارک آیت کی ایک الگ ہی شان ہے، اس کا ایک الگ ہی نظام ہے۔ پھر ہر مبارک آیت، ہر مبارک سورہ اور ہر مبارک اللہ رب العزت کے احکامات میں سے ہر ایک کی ایک جلیل القدر شان ہے، اس کا شان نزول ہے، اس کا مقام ہے، اس کا احترام ہے، اس کا ایک تقدس ہے، اس کے اندر اللہ رب العزت نے کچھ خیریں رکھی ہیں، اس کی برکات ہیں، پھر آگے اس کے کچھ ایسے حیران کن معجزات ہیں، کیونکہ اللہ کا کلام خود ایک زندہ معجزہ ہے۔ یہ اللہ کا کلام جو ہے قیامت تک جس کی حفاظت کا اللہ نے ذمہ لیا ہے، یہ خود زندہ معجزہ ہے، اور اللہ کا کلام محفوظ ہونا ہی ایک معجزہ ہے۔ یہ اللہ کی خاص نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جس طرح بائبل تبدیل ہو گئی، 400 بائبلیں ان کی بن گئی، پھر انہوں نے 400 میں سے 4 نکالی، اسی طرح تورات کے اندر تبدیلی ہو گئی، زبور کے اندر ہو گئی، دوسرے صحائف آہستہ آہستہ ختم ہو گئے۔ یہ واحد قرآن مقدس اللہ کا پاک کلام ہے جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے، اور جیسے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کے اوپر نازل ہوا، قیامت تک ایک زبر زیر پیش اس کے اندر کوئی تبدیلی اور تحریف نہیں کر سکتا۔ قرب قیامت سے پہلے اللہ رب العزت قرآن کے حروف کو اٹھا لیں گے،
اس کے بعد پھر قیامت برپا ہوگی جب ایک بندہ بھی اللہ کا نام لینے والا باقی نہیں بچے گا۔ اللہ رب العزت نے جیسے ہی اپنا کلام آسمانوں سے نازل فرمایا، یہ چھوٹی سی زمین کے اوپر جس کی حیثیت اللہ کی کائنات میں ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہے، ایک ذرے کے برابر یعنی ایک بہت بڑا ریگستان ہو، اس کے اندر ریت کے جو ذرے ہیں ان کو کوئی گن نہیں سکتا، تو ریگستان کے اندر ریت کے ذروں کی کوئی حیثیت ہے؟ مگر اللہ کی کائنات کے اندر اس زمین کی اس ذرے کے برابر بھی حیثیت نہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے ایک زمین کے اوپر اپنے بندوں کو مبعوث فرمایا، اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ہمارے لیے بھیجا۔ یہ بھی اللہ کا خاص انعام ہے، احسان ہے کہ ہمیں اپنے محبوب کی امت میں سے بنایا، ہمیں ایسا لاڈلہ اور محبوب نبی عطا فرمایا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے محبوب بھی ہیں، اللہ کے لاڈلے نبی بھی ہیں، اور اللہ کے آخری نبی اور رسول بھی ہیں۔ یہ بھی اللہ کا خاص فضل ہے کہ اپنے محبوب کی آخری امت میں ہمیں پیدا فرمایا اور اپنا کلام عطا فرمایا اور ہمارے لیے یہ ہدایت کا سرچشمہ اور ہدایت کا ذریعہ بنایا قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے اور قیامت تک کے لیے آنے والی پوری انسانیت کے لیے۔ یہ اللہ رب العزت نے اپنا کلام ہدایت کا کلام بنا کے نازل فرمایا، جو چاہے اس سے ہدایت حاصل کرے۔ یہ اللہ کا جو کلام ہے، یہ رب العالمین کا کلام ہے، کتاب اللہ جو ہے قرآن ہے، یہ صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، یہ کافروں کے لیے بھی ہے، غیر مسلموں کے لیے بھی ہے۔ جو چاہے اس سے ہدایت حاصل کرے، جو اللہ کی کتاب پہ ایمان لے آئے وہی کامیاب ہے۔ یہ صرف مسلمانوں کی مذہبی کتاب نہیں کہ ہم اپنے پاس رکھیں اور چھپا کے رکھیں، یہ اللہ کا پاک کلام ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت، امت دعوت، امت اجابت، جو مسلمان ہیں وہ بھی امت ہیں، جو کافر ہیں وہ بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں داخل ہیں لیکن وہ کافر ہیں، غیر مسلم ہیں، ہیں امتی لیکن ان کو بھی ہدایت پہ لانا، ان کو بھی اسلام کی دعوت دینا، اسلام کی تبلیغ کرنا، یہ ہمارے اوپر ہمارا فرض منصبی ہے۔ جس طرح اللہ مسلمانوں کا رب نہیں ہے، سب کا رب ہے، رب العالمین ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہیں، صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں ہے، تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں۔ اللہ تمام عالمین کا رب ہے اور قرآن تمام عالمین کے لیے ہے، ہدل للناس، ہدایت انسانوں کے لیے، سب انسانوں کے لیے ہدایت ہے، جو چاہے اس سے ہدایت حاصل کرے۔ تو یہ اللہ نے وہ ہمیں پاک کلام عطا فرمایا، اس کی ایک ایک آیت جب نازل ہوئی اس کے ساتھ اللہ نے فرشتے اتارے، اس کو اس کے تقدس کو سامنے رکھا، ہمیں ایسی ایسے اللہ رب العزت نے پاک کلام میں سے ایسی ایسی آیات عطا فرمائی جلیل القدر کہ آج بھی وہ اللہ کے پاک کلام کی ایک آیت کو پڑھنے سے اللہ رب العزت کا غیبی تکوینی حفاظت کا خیر و برکت کا نظام حرکت میں آتا ہے۔ جس طرح آپ آیت الکرسی پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، تو ایک غیبی نظام ہے کائنات کے اندر، ایک ہلچل برپا ہوتی ہے، جنات شیاطین بھاگتے ہیں، اللہ کے دشمن اور دوسری مخلوقات اس سے لرزہ برندام ہوتی ہیں، اور مسلمان مومن کی حفاظت ہوتی ہے، خیر و برکت ملتی ہے، اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ فوراً متوجہ ہوتے ہیں، اپنے بندے کی دعاؤں کو سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں۔ تو زمین و آسمان کے اندر ہلچل مچا دینے والی سب سے بڑی طاقتور ترین جو مبارک آیت ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اور اس کے ساتھ پھر اللہ کے پورے قرآن پاک کا جو خلاصہ ہے اور دل ہے وہ سورہ یاسین ہے، پھر سورہ یاسین کا جو قلب ہے اور دل ہے اور خلاصہ ہے وہ سلام قولا من رب رحیم ہے۔ تو ان دو مبارک آیات کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم اور سلام قولا من رب رحیم، ان کو ملا کر اگر پڑھا جائے تو اتنی برکات ہیں اس کی کہ جو انسان بیان نہیں کر سکتا۔ ہر ضرورت کے لیے، ہر کام کے لیے، ہر حاجت کے لیے آپ اگر اس کو اپنے عمل کے اندر رکھیں، اس کو اپنا اوڑھنا بچھونا اپنا بنا لیں، اس کو پڑھیں اور اس سے محبت کریں، اس کو اپنے دل میں جگہ دیں، اپنے دماغ میں جگہ دیں، اپنے سر کے اوپر اس کو سوار رکھیں اللہ کے پاک کلام کو، تو آپ اللہ کی آغوش رحمت میں ہوں گے، اللہ کی رحمت کے سائے میں ہوں گے، اور قیامت کے دن بھی اپنے پاک کلام کی برکت سے اللہ رب العزت ہمیں اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ تو اس کا ایک خاص عمل آج ہم آپ کو بتاتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم 700 بار، سلام قولا من رب رحیم 700 بار، اس کو اس طرح ملا کے پڑھنا ہے، پہلے 700 بار بسم اللہ پڑھنی ہے، 700 بار مکمل کرنے کے بعد پھر سلام قولا من رب رحیم 700 بار پڑھنا ہے، اور بسم اللہ سے پہلے اور سلام قولا من رب رحیم کے بعد
سات سات بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اول آخر، یعنی درود ابراہیمی 7 بار، بسم اللہ الرحمن الرحیم 700 بار، سلام قولا من رب رحیم 700 بار، پھر آخر میں درود ابراہیمی 7 بار۔ اس ترتیب سے آپ نے پڑھنا ہے، 7 دن کا عمل ہے، یہ کر کے دیکھیں، سب کو عام اجازت ہے۔ خاص اجازت کے لیے آپ اپنا نام اور اپنا علاقہ کمنٹس میں لکھ دیں، خاص اجازت بھی دے دی جاتی ہے، اور اسم اعظم کی دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام اور مسئلہ لکھ دیا کریں، اور ہمارے تمام اعمال کی سب مسلمانوں کو عام اجازت بھی ہے، اور ہمارے لیے دعا کریں، جو جو پڑھائیاں کریں، اعمال کریں، وہ ہمیں ہدیہ کریں، پھر آپ کو اس عمل کی برکات اجازت دینے والے سے اور زیادہ آپ کو تاثیر ملتی جائے گی۔ بہت سارے ایسے حیران کن واقعات ہیں جو ہمارے مریض اور ہمارے شاگرد اور محبت کرنے والے جن کو ہم اعمال کرواتے ہیں، اجازت دیتے ہیں، وہ ایسے ایسے کمالات بتاتے ہیں، ایسے ایسے اپنے روحانی خواب بیان کرتے ہیں کہ ہمارے خود آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ اللہ کا فضل و کرم ہے، اس کا کلام ہے، اس کے کلام کی برکات ہیں۔ ہم کیا، ہماری حیثیت کیا، اللہ تعالی ہمیں اپنے پاک کلام کی برکتیں اور لذتیں عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔